یہ تھے بین الاقوامی نواب خان نشان حیدر جعفری صاحب آف ڈی خان، اور ان کے بعد میں التماس کرتا ہوں ماتنستا غلامان علی اکبر جوڈیال جکبال سے کہ وہیں اور پرشی ازا پر پرسداری کریں. ان کے بعد ممتاز حسین موالی آصفی صاحب اور مظفر گڑھ علی پور گلو والا سے نواب خان صاحب تشریف لائے ہیں، وہ پڑھیں گے. اس کے بعد استاد نواب خان حضر جعفری صاحب نواب خانی کریں گے. ان کے بعد مرکزی ماتنستہ اسلام آباد پرسداری کرے گا. ان کے بعد ماتنستہ ہزارہ کوئٹہ پرسداری کرے گا. اس کے بعد ماتنستہ غلامان اہل بیت غلامان بطول جیسی ماتنداری کریں گے. اس کے بعد مظہر حسین مظہر آف لیا نواب خانی کریں گے. اور اس کے بعد قربان جعفری صاحب اور نشان حیدر صبح اذان اکبر کے بعد چولہے جناب شہزادہ کے سر برآمد کروائیں گے اور کما زنی اور زنجی زنی کا ماتنداری ہوگی. شکریہ. Oh.
ٹھیک ہے، اللہ حافظ.
تکبیر ہے Yeah.
Yeah.
right there.